इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। मरते वक्त जितनी तकलीफ बेनमाजी को होती है उतनी किसी को नहीं होती। मरने वाला जब बेनमाजी मरता है तो अल्लाह के हबीब गैब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं बेनमाजी पर अल्लाह इतनी प्यास मुसल्लत करता, इतनी प्यास कि अगर 7 समंदरों का पानी भी उसके मुंह में उंडेल दिया जाए तो दुनिया की कोई ताकत उसकी प्यास नहीं बुझा सकती। करोड़पति बनने की तो बड़ी फिक्र की ना, एक दुकान से 4 दुकान करने की तो बड़ी फिक्र की ना, अपने बच्चों को अपने मुस्तकबिल को संवारने की बड़ी फिक्र की। अच्छी बात है, मुबारक को मैं मना नहीं करता, लेकिन अपना भी तो मुस्तकबिल सोचो। एक दिन मौत है, मौत का शिकंजा है, मौत का वो खौफनाक शिकंजा। मौत ने कभी किसी को नहीं देखा, न मौत तुम्हारा कबीला देखेगी, न मौत तुम्हारा इलाका देखेगी, न मौत तुम्हारी सूरत देखेगी, न मौत तुम्हारी डिग्री देखेगी। मौत को तो जो हुक्म होगा वही होगा। अल्लाह अकबर। जरा लरस तो जाइए, जरा अंदाजा तो कीजिए। बेनमाजियों को मेरे आका सच्चे नबी साक़ी हौज़े कौसर मुस्तफ़ा जाने रहमत शम्मे बज़्म हिदायत मेरे और आपके आका गैब दा नबी फरमा रहे हैं। अपने नबी पर यकीन है ना तो अपने नबी की बात तो सुनो और गौर तो करो। अल्लाह अकबर। कि जब बेनमाजी को मौत आती है उस पर इतनी प्यास मुसल्लत कर दी जाती है कि 7 समंदरों का पानी भी उसके मुंह में निचोड़ दिया जाए तो भी कोई उसकी प्यास नहीं बुझा सकता। कहां 7 समंदरों के पानी की प्यास और कहां बहू, कहां पर दामाद, कहां पर बेटा थोड़ा थोड़ा चमचे से पानी उंडेल रहे होते हैं। जिन लोगों को तजुर्बा है उनको मालूम है कि अगर किसी को प्यास ज्यादा लगी हो और थोड़ा सा पानी मुंह में डाला जाए तो प्यास बुझती नहीं है बल्कि प्यास और बढ़ जाती है। हाय क्या तड़प होगी, हाय उस वक्त की बेचैनी क्या होगी, उस वक्त की बेकरारी क्या होगी। अरे अभी गुजरात में, यूपी में, बिहार में, महाराष्ट्र में, राजस्थान में जो है वो डिग्री गर्मी का जो है वो तापमान जो है कहीं 47 कहीं 48, लोग हाय हाय कर रहे हैं, घर के बाहर नहीं निकल रहे हैं, लोग फ्रिज की ठंडी बोतलें अपने हलक में उंडेल रहे हैं। लेकिन आपसे पूछना चाहता हूं, ये दर्जे हरारत के बढ़ने का इलाज हमने तो ढूंढ लिया, लेकिन सकरात की कैफियत में बेनमाजीपन की वजह से जो प्यास अल्लाह मुसल्लत करेगा उससे बचने का क्या किया। उस वक्त तो तड़पोगे, बेचैन होगे, पछताओगे, लेकिन वक्त निकल चुका होगा। इसलिए सिर्फ 10 मिनट का टाइम, सिर्फ 10 मिनट, 5 वक्त निकालने से होता क्या है। दोस्तों के साथ चाय पीने बैठते हो तो घंटों चले जाते हैं, व्हाट्सएप चेक करते हो तो घंटों चले जाते हैं, फेसबुक पर बैठते हो तो पूरी पूरी रात गुजर जाती है, यूट्यूब पर बैठते हो तो कई घंटे चले, अरे सब तो छोड़ो, गीबत करने बैठते हो तो घंटों चले जाते हैं। ये ऐसा, वो वैसा, वो सब वैसे हैं, तो अपने आप का भी तो एहतिसाब करो। कुरान कहता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू अलैकुम अनफुसकुम, ईमान वालों अपनी फिक्र करो। आपने पूरी दुनिया की फिक्र मचा रखी, कभी अपने बारे में भी सोचा आपका ईमान पे खात्मा होगा भी या नहीं। खात्मा हो रहा होगा तो उस वक्त तो प्यास की शिद्दत क्या होगी। फजर में सोता पड़ा है, जोहर में कारोबार में लगा है, असर में बच्चों के साथ बैठा है, मगरिब में दोस्तों के साथ लगा दिया, इशा में लहव लईब में गुम होकर के पूरी 5 वक्त की नमाजों को ज़ाय कर दिया। आओ आज इस जश्न शादी के मौके पर ये दिल में अहद कर लो कि सर्दी हो, गर्मी, बारिश हो, मौसम कोई हो, किसी की मैयत हो या किसी की शादी हो, कभी नमाज नहीं छूटने देंगे, कभी नमाज नहीं छूटने देंगे। मरते वक्त सबसे ज्यादा तकलीफ बेनमाजी को होती है और कब्र में अजाब सबसे ज्यादा किसी को होता है तो बेनमाजी को, सबसे ज्यादा अजाब। और हमारे अंदर ताकत नहीं। हॉल की गर्मी से लोग इस वक्त बेहाल है, हालांकि पंखे चल रहे हैं, हवा भी आ रही है, कुछ इलाका खुला भी है। आपसे पूछता हूँ, सिर्फ थोड़ा गौर करो, इतना लंबा चौड़ा हाल बना हुआ है, इस गर्मी ने हमें बेहाल कर रखा है। वो 2 गज जमीन की जो कब्र है, ऊपर मिट्टी, नीचे मिट्टी, दाएं मिट्टी, बाएं मिट्टी, आगे मिट्टी, पीछे मिट्टी, मिट्टी ही मिट्टी।
نہ تکیا نہ بستر نہ چادر. وہ گرمی کیسی ہوگی, وہ حرارت کیسی ہوگی, اس سے ہڈیاں بھی پگھلتی ہے, اس سے گوشت بھی پگھلتا ہے. قبر کے کیڑے الگ طوفان مچا رہے ہوتے ہیں اور دنیا کی کوئی طاقت بچانے کے لیے نہیں آتی. اس لیے میرے بھائیوں اپنے آپ کا احتساب کر لو. میری گزارش ہے درد دل کے ساتھ, دل کی تڑپ کے ساتھ تم سے کہتا ہوں, خدا تمہیں کبھی وہ دن نہ دکھائے میرے عزیز کہ قبر کی گرمی تمہیں جھلسائے. اس لیے کہ قبر میں ٹھنڈک نہ پنکھے کی وجہ سے ہے, نہ قبر کی ٹھنڈک اے سی کی وجہ سے ہے, نہ قبر کی ٹھنڈک. بھئی بیٹھ جائیں, آپ ڈسٹرب نہیں کریں, مہربانی مہربانی, اللہ کا واسطہ اٹھا بیٹھا نہ کریں کسی کو, جو جائے اس کو وہی رہنے دے. ایک بار درود شریف پڑھیں. رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. جب ایک بار اللہ رسول کا ذکر شروع ہو جائے تو پھر جو جائیں اس کو وہیں چھوڑ دیں. ایک بار بلند آواز سے عاشقوں کی طرح درود شریف پڑھ لیں. رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. قبر کی ٹھنڈک اے سی کی وجہ سے نہیں, قبر کی ٹھنڈک پنکھے کی وجہ سے نہیں, قبر کی ٹھنڈک کس وجہ سے ہے؟ جو لوگ دنیا میں رسول اللہ کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچاتے ہیں سجدے کر کے, اللہ نے ان کی قبروں کے اندر ٹھنڈک پہنچانا ہے. قبر ان کی ٹھنڈی ہوگی جنہوں نے رسول اللہ کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچائی ہوگی سجدے کر کے, اور ان کی قبر اللہ اکبر جہنم کے گڑھوں میں سے گڑھا ہوگی. ان کی قبروں کے اندر جہنم کی آگ بھڑک رہی ہوگی جنہوں نے دنیا میں دکانوں پر تو توجہ دی, مکانوں پر تو توجہ دی, کاروبار پر تو توجہ دی, لیکن نماز کے لیے وقت نکال کر کبھی رسول اللہ کی آنکھوں کو ٹھنڈک نہیں پہنچائی. اس لیے میرے بھائیوں خدا کا واسطہ, اور ایک بات آ گئی ہے تو ایک بات اور عرض کر دیتا ہوں, پھر بات آگے بڑھاتا ہوں. اللہ اکبر. ہم لوگ سنی مسلمان عاشقان رسول, ہمارا تو قیامت کے دن کا حال یہ ہے کہ ہم لوگ قیامت کو مانتے ہیں. اور قیامت کیا ہے, قیامت کے حالات کیا ہے, جب ہم قرآن میں پڑھتے ہیں نا, ہم لوگ کچھ لوگ اتنے بے باک ہو گئے, اسٹیج پر وہ پڑھتے ہیں شعر, قیامت میں کیا ہوگا, جو ہوگا دیکھا جائے گا. جب کوئی کہتا ہے نا جو ہوگا دیکھا جائے گا, تو میں کہتا ہوں نادانی نہ کر. یہاں لوگوں کو خوش کرنے کے لیے شاعری کرنا اور ہے, اور وہاں حالات سے گزرنا اور ہے. کیا دیکھو گے تم وہاں؟ آؤ ذرا اس کو دکھاؤں قرآن کی روشنی میں کہ کیا دیکھو گے. میں اور آپ کیا, میری اور آپ کی اوقات کیا. قرآن کہتا ہے اس دن کیا ہوگا, یوم یقوم الروح والملائکہ صفا لا یتکلمون الا من اذن. جبریل اور جبریل کے ساتھ سارے فرشتے اللہ کی ہیبت سے تھر تھر کانپ رہے ہوں گے. جبریل کوئی معمولی ہستی ہے؟ مجھے بتاؤ آپ کیا دیکھو گے اس دن؟ سینہ تان کے کہتے ہو جو ہوگا دیکھا جائے گا, دیکھ لیں گے کیا ہوگا. جہاں انبیاء نفسی نفسی کہیں گے ہمارے نبی کے علاوہ, ہم کیا دیکھیں گے اور کیا کریں گے وہاں؟ اگر قرآن کو مان کے مسلمان ہو تو قرآن کہتا ہے اس دن جبریل امین سید الملائکہ, سارے فرشتوں کا سردار, اللہ کی ہیبت سے کانپ رہا ہوگا. قرآن کہہ رہا. سورہ نبا کا آخری حصہ آپ اٹھا کر پڑھیں, کسی بھی مکتبہ فکر کا ترجمہ اٹھا کر دیکھیں, اس میں یہی بات ہے جو میرے امام نے لکھی ہے بطور ترجمہ. جبریل اور سارے فرشتے اللہ کی ہیبت سے کانپ رہے ہوں گے. کیا ان کے اندر بولنے کی بھی طاقت نہیں, کلام کرنے کی بھی. بے نمازیوں کی بات نہیں کر رہا ہوں, زانیوں کی بات نہیں کر رہا ہوں, شرابیوں کی بات نہیں کر رہا ہوں. اس جبریل کی بات جو فرشتوں کا سردار, اور جبریل اس ہستی کا نام ہے کہ کوئی نبی ایسا نہیں جس کی جبریل نے زیارت نہ کی. یہ شرف کسی فرشتے کو حاصل نہیں, یہ شرف کسی فرشتے کو حاصل نہیں ہے. جو شرف جناب جبریل کو حاصل ہے کہ آدم سے لے کے مصطفیٰ جان رحمت تک ہر نبی کا دیدار کرنے کا شرف جبریل امین کو حاصل ہے. اور میرے نبی کے پاس تو جبریل بار بار آتے رہے, بلکہ تمنا کرتے تھے کہ کوئی کام آ جائے, اور اللہ فرمائے جبریل جاؤ محبوب کو یہ کام عرض کر دو. اسی کو استاد زمن کہتے ہیں, بے لقاء
ہائے یار ان کو چین آ جاتا اگر بار بار آتے نہ یوں جبریل سدرا چھوڑ کر، بار بار آتے نہ یوں جبریل سدرا چھوڑ کر۔ وہ جبریل امین، وہ جبریل امین، قرآن کہتا ہے یوم یقوم الروح والملائکہ صفا لا یتکلمون الا من اذن۔ اللہ اکبر، جبریل اور سارے فرشتے صف بصف اللہ کی ہیبت سے کانپ رہے ہوں گے۔ حالانکہ اللہ کی ہیبت سے کانپنا یہ عیب نہیں ہے، بلکہ یہ اچھوں کی نشانی ہے، یہ شرافت کی نشانی ہے، یہ مومنوں کی علامت ہے۔ سب کانپ رہے ہوں گے۔ اللہ اللہ، اس وقت میرا اور آپ کا حال کیا ہوگا، ہمارے حالات کیا ہوں گے؟